انہوں نے فرمایا کہ فجعل تعالی الامر بالمعروف والنہی عن المنکر فرقا بین المؤمنین والمنافقین. انہوں نے فرمایا کہ یہ جو فریضہ ہے امر بالمعروف کا اور نہی عن المنکر کا، یہ اللہ تعالی نے ایک حد فاصل بنا دیا، فرق کرنے کا طریق بتا دیا مومن کے درمیان اور منافق کے درمیان، کہ مومن اور منافق کے درمیان امر بالمعروف اور نہی عن المنکر اس کو اللہ تعالیٰ نے ایک طریقہ بنا دیا ہے کہ اگر تم مومن میں اور منافق میں فرق کرنا چاہو تو اس کو اس کے ان اوصاف سے دیکھ لو کہ یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ سر انجام دے رہا ہے یا نہیں دے رہا ہے.